Form of contract. The Jwala contract is concluded by an offer directed towards a specified worker or towards the general public, irrespective of such an offer being made verbally, in writing, or through any other means that indicate an invitation to work and an obligation to pay the compensation. वो कहते हैं ज्वाला कॉन्ट्रैक्ट जो है वो सिर्फ ऑफर से ही हो जाएगा, जरूरी नहीं है कि दूसरी पार्टी उसको एक्सेप्ट करे, क्योंकि दूसरी पार्टी को एक है ही नहीं, वो तो जनरल पब्लिक को आपने दी है। और ये भी जरूरी नहीं कि आप जुबान से कहें, आप जिस तरह के इश्तिहार लगा देते हैं, इश्तिहार लगा दें थ्रू रिटर्न, या आप एक ऐसे अंदाज में अनाउंसमेंट करते हैं, ना बोलते हैं ना लिखते हैं, इशारों के जरिए आपने कोई ऐसी कर दी जिससे ये जाहिर हो गया ये इनाम का ऐलान कर रहा है, तो कहते हैं इन सारे तरीकों के साथ हो सकता है। एक्सेप्टेंस ऑफ द ऑफर इज नॉट स्टिपुलेटेड एज अ कंडीशन, ये वाहिद ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंदर एक्सेप्टेंस जरूरी नहीं है, एक्सेप्टेंस शर्त नहीं, अदरवाइज बाकी हर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक्सेप्टेंस जरूरी होती है। The subject matter of the contract, compensation and work. तो इसमें कोई चीज ढूंढने के अलावा भी कोई चीज होती है जैसे आगे चलेंगे, चूंकि अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं शरिया के पर्सपेक्टिव में, जिस दौरान शरिया थी उसमें ज्यादातर ज्वाला का इस्तेमाल इन्हीं कामों के लिए होता था। जैसे कोई काम सिपाही लड़ेंगे दुश्मन के साथ, चीजें गुमशुदा को ढूंढ के लाना, ये ज्यादातर इसी के ऊपर ज्वाला होता था। आगे मॉडर्न एप्लीकेशन आएगी तो उसको हम देखेंगे। The subject matter of the contract, the subject matter of the contract is the work that is agreed upon through ज्वाला as well as the compensation of the work. भाई जिन टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर अभी ये काम है, ये कंपनसेशन होगा, ये मामला तय है। वर्क दैट प्रोड्यूसेस द डिजायर्ड रिजल्ट 5 by 3 by 1 1 by 1 among the forms of activity that may be agreed upon on the basis of ज्वाला contract or all the four। अब वो कहते हैं ज्वाला की सूरतें क्या हो सकती, part number A, an activity that is intended through the agreement to produce a result such as extraction of minerals। हाँ भाई ये पहाड़ है, मादनियात को तो जो जितनी मादनियात निकाल के लाएगा उसको इतना इनाम मिलेगा। B, any information in which the offer has an interest such as presenting a report or study or the completion of scientific work that realize a result but in which the extent of the work cannot be determined। एक रिपोर्ट तैयार करनी, जो रिपोर्ट तैयार करके देगा उसको इतना, एक असाइनमेंट है जो ये करके देगा उसको इतना इनाम मिलेगा, ज्वाला का वर्क है, तो ये हो सकता है। ये ज्वाला की सूरतें हैं, सिचुएशंस, अब टाइप्स नहीं कह सकते, अब ये कह सकते हैं सिचुएशंस ऑफ ज्वाला। जो आजकल होता है प्रैक्टिकल कॉपीज बनवाने, हाँ प्रैक्टिकल कॉपी बनवा लेना, भाई ये जो बना के देगा मुझे वो ये करेगा, ये चीज। असल में जो प्रॉब्लम आजकल के फ्री लॉन्सिंग के अंदर हो रहा है ना, फ्री लॉन्सिंग में प्रॉब्लम ज्वाला में नहीं है, प्रॉब्लम है कॉपीराइट्स में। भी काम एक बंदे ने किया है, उसको आप अपने नाम से शाये नहीं करवा सकते। कॉपीराइट्स लेने का मतलब ये होता है कि आप इसको शाये तो कर सकते हैं, नाम मेरा रहेगा, लिखा आपने नहीं है, लिखा किसी और ने है, लेकिन एज ए राइटर आप अपना नाम डालेंगे, इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता, ये अनएथिकल है, ये गैर अखलाकी है। सर इससे कोई फायदा भी तो नहीं होता ना, देखिए एक आर्टिकल आपने लिखा है, आपने उसके लिए रिसर्च की होगी, वो सारा नॉलेज आपके पास है, अगर मुझे उस आर्टिकल में बोलना ही पड़ गया तो मतलब मैं क्या बताऊंगी लोगों को, मतलब मेरी जाहिर असल में पब्लिक, देखिए पब्लिक के लिए बोलना भी जरूरी नहीं होता, उसके लिए लोगों ने प्रोफेसर बनना होता है, असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट बनना होता है, रिसर्च आर्टिकल्स के नंबर पूरे करने होते हैं, तो लोग इस तरह नंबर पूरे करवा लेते हैं। कैपिटलिज्म ने यही प्रॉब्लम तो किया है। कैपिटलिज्म ने क्या किया है, कैपिटलिज्म ने दीन को और कमाई को सेपरेट कर दिया है। अब जब दीन और कमाई सेपरेट होगी, हलाल और हराम का मामला ही खत्म हो गया। अब वो कहता है कि पेपर पब्लिश कराओ, असिस्टेंट प्रोफेसर एसोसिएट के पेपर पूरे करो, आपकी सैलरी बढ़ जाएगी, सैलरी बढ़ जाएगी तो आप अयाशी करना, भाई वो सैलरी जो बढ़ेगी वो हलाल होगी कि हराम होगी। वो कहते हैं, कैपिटलिज्म कहता है कि हलाल और हराम कुछ भी नहीं होता, आप बस पैसा आना चाहिए, बस दैट्स इट। क्योंकि आपको यही वजह है कि इस सिस्टम के तहत रहते हुए इबादत भी हो रही हैं, रोजे भी हो रहे हैं, गुनाह भी नहीं छूट रहे। प्रॉब्लम किस में है, प्रॉब्लम है सिस्टम में, कि आपने सिस्टम ऐसा कर दिया कि आपकी प्रैक्टिकल लाइफ और आपका रिलीजन जो है वो आपस में कनेक्टेड नहीं है, डिस्कनेक्टिविटी है। बस में जाएगी। तो ये उस सवाल का जवाब है जिसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल पूछा था
کہ بھی مسجد میں نمازیں بھی ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، گناہ بھی نہیں چھوٹ رہا، اس کا اصل جواب ہی یہ ہے کہ جناب آپ کے جو پریکٹیکل سسٹم ہے اس کا اور آپ کی عبادات اور فیتھ کا آپس میں کنیکشن نہیں ہے۔ جو اسلامی معاشرہ ہوتا ہے اس کے فیتھ بلیف سسٹم میں اور اس کے ایکشنز میں کنیکشن ہوتا ہے۔ آپ کیپٹلزم کو چونکہ اڈاپٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کیپٹلزم ان دونوں کے درمیان ڈی لنک کر دیتا ہے، تو سارے پرابلم اس ڈی لنکیجز کی وجہ سے آتے ہیں۔ بہرحال آپ لوگوں کو مبارک ہو، رات جو آئین کی جو 26ویں ترمیم ہوئی، شر میں سے خیر کا پہلو بھی نکل آیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ بھی الحمدللہ سود کے نظام کا خاتمہ، اور وہ لوگ اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں، یہ مذاق نہیں ہے۔ پہلے آپ کے آئین کی کلاز یہ تھی کہ جی ایز سون ایز پاسبل انٹرسٹ ول بی ریمووڈ، اب تو ہر یہ حکومت کہتی تھی جی جلد سے جلد ہم کریں گے، اور کبھی نہیں ہوا۔ اب ڈیٹ فکس کر دی گئی ہے، اب وہ آئین کی کلاز اپ ڈیٹ کر دی گئی ہے ٹل جنوری 1 2028۔ اب جو بھی وزیر اعظم آئے گا اس حکومت کا، اگلی حکومت کا، اگر 2028 جنوری تک اس نے نہ کیا تو وہ نااہل ہو جائے گا، کیونکہ وہ آئین کی خلاف ورزی کرنے والا قرار پائے گا۔ تو اس لیے اب جنوری 2028 تک ان کو سودی نظام کو لپیٹنا ہی لپیٹنا ہے۔ انشاءاللہ اسلامک فائنانس کا فیوچر ہے، اسلامک اکنامکس کا فیوچر ہے، اور آپ لوگ انشاءاللہ آپ لوگوں نے آگے سرو کرنا ہے۔ دیکھیں جب تک اکنامکس کو، روزگار کو آپ ایجوکیشن کے ساتھ کنیکٹ اس سسٹم نے کیا تھا نا، اور کیا کیا تھا، قرآن و سنت کو ان ایلیجیبلٹی رکھ دیا تھا اور انگلش اور سائنٹیفک سبجیکٹس کو ایلیجیبل کرا دیا تھا، لوگ دین و قرآن سنت کو چھوڑ کر اس طرف آنا شروع ہو گئے تھے۔ اب اگر دوبارہ سودی نظام ختم ہوتا ہے، اسلامک اکانومی آتی ہے، تو دوبارہ لوگ قرآن و سنت کے ساتھ جڑنا شروع ہو جائیں گے، اس وجہ سے بھی کہ مسلمان ہیں، اور اس وجہ سے بھی کہ اب روزگار اس کے ساتھ ملنا شروع ہو گیا۔ تو انشاءاللہ یہ والی خیر اس شر کے اوپر بھی بالآخر غالب آ جائے گی، کیونکہ خیر جو ہوتی ہے وہ غالب ہونے کے لیے ساری شری تھی ایک یہی ہے۔ انشاءاللہ بے فکر فیڈرل، اور یہ بھی سب سے اچھا ہو گیا، وہ یہ کہتا ہے نا مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین، اللہ کی تدبیر غالب رہتی ہے ان کی مکاروں اور چالوں کے اوپر جو کفر کرتا ہے۔ تو پھر اب دیکھ لیں آپ کہ IMF کو ہم نے قرضہ دینا ہے وہ بھی ختم ہو دیکھیں جائے گا۔ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک خود اسلامک فائنانس میں انٹرسٹڈ ہے، آپ خود دیکھیں وہ خود پروموٹ کرنے پہ لگے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیپٹلزم سے صرف آپ لوگ نہیں چیخ رہے، کیپٹلسٹک سوسائٹیاں خود چیخ رہی ہیں اس وقت اچھا، اس کیپٹلزم میں کے اوپر۔ پی ایچ ڈی ہارورڈ والے کرا رہے ہیں اسلامک دیکھیں وہ بھی اسلامک اسلامک فائنانس میں فائنانس، ہارورڈ سے بھی PhD وہ ہو جو رہی ہے۔ کروا رہے ہیں نا، وہ ان کا اسلامک اسٹڈیز بیس پہ کروا رہے ہیں۔ یہ میں آپ کو بتاؤں پی ایچ ڈی اسلامک فائنانس کے اوپر اس وقت اگر نالج پہ آئیں، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے بہتر کوئی نہیں کروا رہا۔ صرف وجہ کیا ہے، ہمیں ملائن کیا گیا، ہماری یونیورسٹی کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے بار بار، اس کا نام اسلامک ہے اس وجہ سے، ادروائز ہماری کوالٹی سے بہتر کوالٹی ان صرف ملیشیا کی بھی نہیں ہے، وہ بھی صرف اور صرف اکانومیٹرکس اور اسٹیٹسٹکس کے لیے انہوں نے بندے ہائر کیے ہوئے ہیں، اور اس بیس پر وہ کہتے ہیں جی ہماری ہے۔ لیکن نالج وائز ہمارے ساتھ پی ایچ ڈی کرنے آیا تھا امریکہ سے، تو ہم نے اس سے پوچھا بھی کیوں، تو اس نے کہا کہ میں نے خود ایک امریکن پروفیسر سے پوچھا تھا، اس نے مجھے کہا تھا اگر تو ڈگری لینی ہے تو ملیشیا چلے جاؤ، اور اگر نالج لینا ہے تو پاکستان چلے جاؤ۔ تو اس نے کہا، پھر اس نے اس یونیورسٹی کا نام دیا تھا۔ تو ہماری یونیورسٹی الحمدللہ، اور اس وقت ہماری یونیورسٹی سے دیکھیں جتنے بھی باہر ہیں، ہمایوں ڈار سے لے کر جتنے لوگ آپ کو بڑے بڑے آتھرز نظر آتے ہیں اسلامیان سے، ہمارے ٹرپل آئی سے پڑھ کے گئے ہوئے ہیں اسلامک۔ تو اس وجہ سے یہ ایک کیریئر کا آپ کہہ سکتے ہیں ایئرپورٹ ہے، یہیں سے بہت بڑے بڑے لوگوں نے فلائٹس پکڑی ہیں۔ ڈاکٹر شیرازی جو اس وقت قطر یونیورسٹی کے اندر ہے، ہمارے اسلامیان سے۔ ڈاکٹر سید سلمان علی جو ابھی جس نے اسلامک فائنانس ارتی کے اندر ابھی تک سرو کیا، ریٹائر ہونے والے ہیں، آپ کی اسلامک یونیورسٹی کے ہیں۔ تو جتنے بڑے بڑے نام ہیں وہ آپ کو اسلامک یونیورسٹی کے نظر آئیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ بے فکر رہیں، ہاں اپنے آپ کو نالج وائز تیار کریں اپنے آپ کو۔ وعلیکم السلام، الحمدللہ میں اللہ کا شکر۔ اچھا جی 5/3/1/2 نہیں، میرے خیال میں سی پارٹ ہے۔ An activity that is intended through the agreement to return lost property to its seeker، یعنی کہ وہ ایگریمنٹ ہے کہ بھی اس نے چیز ڈھونڈ کر، متلاشی کون تھا، جائل، اس کو لوٹانی ہے، بس یہ ایک چیز ہے۔ It is permissible to stipulate that the job is done within a specified period so that the worker will not be entitled to compensation after this period۔ ہاں یہ بھی اس کے لیے جائز ہے کہ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ جناب اس خاص عرصے کے اندر 10 دنوں کے اندر اگر تو تم نے میری چیز ڈھونڈ لی تو ٹھیک، ادروائز اس کے بعد کوئی انعام نہیں ہوگا، وہ یہ کہہ سکتا ہے۔
एक्सेप्ट नहीं स्पेसिफिक देखें, वो कह रहा है कि भी एक जनरल है, कर भी सकता है नहीं भी कर सकता, दोनों अलग है, दोनों अलग। ये आमिन जो है जायद जायद सॉरी वही जो है वही इसको बाउंड कर सकता हाँ है। वही बात करें ना, मालिक वही है ना। एक्सेप्ट व्हेन द पीरियड इज ओवर, एक सिचुएशन बताइए कि कब ऐसा नहीं हो सकता। कहते हैं 10 दिन भी पूरे हो गए लेकिन काम भी नियर टू कंप्लीट है, काम भी नियर टू कंप्लीट है, मजीद 2 दिन और दे दिए जाएं तो काम मुकम्मल हो जाएगा, तो फिर वो कहते हैं कि 2 दिन दिए जाएंगे। द पीरियड विल बी ऑटोमेटिकली एक्सटेंडेड, अगर काम मुकम्मल होने के करीब हुआ तो फिर क्या कर दिया जाएगा, खुद बखुद एक्सटेंड हो जाएगा, ताकि आमिल का भी तो ज़ाया ना हो ना कि 10 दिन उसने काम किया तो आप उसको यूं ही छोड़ दें। देखिए इस्लाम का यही हुस्न है कि इस्लाम फरीकैन में से किसी एक फरीक का ख्याल नहीं रखता, दोनों के इंटरेस्ट को सामने रखता है। When the period is over and the worker has done part of the work that will benefit the offerer, उसने आधा काम कर दिया और इतना आधा कर दिया है कि उससे जायल को बेनिफिट भी हुआ, ये नहीं कि उसके लिए फायदा नहीं हुआ, जायल बेनिफिट भी हुआ। The worker is entitled a reasonable wage, फिर रिवॉर्ड तो नहीं मिल सकता लेकिन ये देख लिया जाएगा कि हाँ भाई इतना काम करने वाले को कितनी मजदूरी दी जाती है, इसको उतनी मजदूरी देती है, उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है उजरतुल मिस्ल। The ज्वाला contract is valid despite uncertainty, ये बात पहले हो चुकी है कि भी गरर होने के बावजूद ज्वाला वैलिड होगा। As to the nature of the work, अच्छा जी, provided that the required result realized by the worker is determined, बस ये हो जाना चाहिए कि भाई जो काम करना है ना वो डिटरमिन हो गया काम क्या है, काम में अनसर्टेनिटी नहीं होनी चाहिए। हाँ उसकी एक्सटेंट में अनसर्टेनिटी हो सकती है कि कितना करना है वो हो सकता है, लेकिन काम में अनसर्टेनिटी नहीं होनी चाहिए। It is a condition that the work involves some type of effort, ये भी शर्त है, काम ऐसा होना चाहिए कि जिसके अंदर कुछ ना कुछ कोशिश और वक्त सर्फ होना चाहिए, क्योंकि अगर इसकी शर्त ना लगाई जाती तो लोग सूद का दरवाजा खोलते, या वो जुआ वगैरह भी। हाँ जुआ वगैरह भी हो सकता था। It is a condition that the work not be obligatory for the worker, उसके ऊपर वाजिब नहीं होगा, लाजिम नहीं होगा, वो छोड़ के जा भी सकता है। ये जो पहले आएगी ना बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट तो है नहीं, नॉन बाइंडिंग, उसकी मर्जी करे और उसकी मर्जी ना करे। कंपनसेशन, द कंपनसेशन शुड बी नोन, जो रिवॉर्ड मिलना है वो एक तो पता होना चाहिए क्या होगा, वैल्यूएबल, उसकी कोई वैल्यू होनी चाहिए इन द आइज ऑफ द शरिया, यानी वो चीज़ें जो शरिया ने हराम डिक्लेयर की हैं उनको आप बतौर इनाम लीजिए, जिस तरह वो कहते हैं बॉटल ऑफ वाइन, ठीक है, ये नहीं दे सकता, 4 कैसेट नहीं दे सकता, कोई भी हराम चीज़ इनाम के तौर पर नहीं रखी जा सकती। एंड अ डिलीवरेबल, और चीज़ भी ऐसी हो जो डिलीवर भी हो सकती है। If the compensation is unknown, unlawful or deliverable, not deliverable, payment of reasonable compensation becomes binding। अगर उसने कहा था शराब की बोतल, बाद में पता चला ओहो ये तो जायज़ ही नहीं था, लेकिन चीज़ भी बंदा ढूंढ के ले आया है, अब उसको शराब की बोतल नहीं दी जाएगी बल्कि उसको रीजनेबल वेजेस दी जाएंगी जितना रीजनेबल हो सकती है। ये अभी 2-3 साल पहले हुआ था कि करप्शन अगर पकड़ेंगे तो इतना, वो इस सेंस में आएगा। करप्शन पकड़नी है ना, तो करप्शन पकड़नी है तो आपको इतना इनाम दिया जाएगा, वो तो बेहतर ज्वाला है, वो तो बेहतर ज्वाला है। वाइट वॉश जो होता है उस तरह जाएगा। नहीं वो व्हाइट वॉश नहीं है, करप्शन पकड़ना इज नॉट व्हाइट वॉश। वाइट वॉश में तो ये होता है ना कि जो आपको पैसा बने पड़ा आप व्हाइट वॉश देखिए, व्हाइट वॉश है काले पैसे को सफेद करना, करप्शन पकड़ना मतलब है उसको गिरफ्तार करेंगे हम, जितने की पकड़ी उतना परसेंटेज मिलेगा। पकड़ना, करप्ट बंदा पकड़ा जाएगा, ये और चीज, ये पुलिस वालों को दिया जा सकता है कि जितने ज्यादा करप्शन पकड़ के आओगे उतना तुम्हें इनाम दिया जाएगा। वाइट वॉश में ये होता है ना कि आपका जो पैसा आपने बाकी के मुल्क में डाला हुआ है, आप मतलब ये नवाज शरीफ लोग ऐसे करते हैं जब इनकी हुकूमत आती है, जब इनकी पुरानी हाँ हुकूमत ये आती है। कैपिटलिस्टिक गवर्नमेंट्स ने ऐसा किया कि अगर आप वहां से पैसा ये वापस ले आएंगे तो ये करेंगे, बहरहाल इसका गुनाह तो उनके ऊपर बाकी रहेगा, गुनाह नहीं धुलेगा। हाँ ये और बात है कि आपने उसको कानूनी तौर पर उसको लीगल करा दिया, जज खरीद के सब करके, ये तो तो जिस तरह सरकार ने फरमाया ना कि तुम झगड़े मेरे पास ले आते हो, मुमकिन है कोई चर्ब जुबानी की वजह से फैसला अपने हिस्से में करा जाए, लेकिन वो अपने सुन ले, अपनी झोली में अंगारे दो जहन्नुम की आग भर के जाए। बेशक वो हुक्मा का
چونکہ عدالت جو ہوتی ہے نا وہ دل نہیں دیکھتی، عدالت ظاہر کو پاکستان میں دیکھتی ہم نے اس طرح زبان استعمال کیا کرتے تھے. ہے۔ کون؟ ایک ہوا تھا، ایک کیس ہوا تھا ہاں ہاں سرکار، اسی لیے تو سرکار نے شاید دیکھیں جج کو شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر جج کو یہ پتا ہونا کہ یہ سامنے جو کھڑا ہے بندہ وہ بے سچ گناہ بولے گا. ہے، ان سے میں نے یہی پوچھا تھا. بے گناہ ہے، وہ فیصلہ نہیں کر سکتا۔ ہاں اگر وٹنس کہہ رہا ہے کہ اس نے کیا تو وٹنس پہ دے گا، یا پھر جج کو جج کا منصب چھوڑ کے وٹنس بننا پڑے گا اور جج کوئی اور بنے گا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جج جو ہوتے ہیں نا وہ انصاف نہیں کرتے، فیصلے کرتے ہیں. وہ ڈسیزن دینا ہوتا ہے۔ The compensation may be a portion of the object of work in جوالا۔ ہاں وہ یہ کہہ سکتا ہے بھی کیا کہتے ہیں بھی پورشن آف دا آبجیکٹ، مثال کے طور پر جی میرا فلاں بندے نے 20 لاکھ دینا ہے، آپ میں سے جو بھی 20 لاکھ وصول کر کے لایا اس 20 لاکھ کا 2% اس کا، یعنی ریوارڈ کو آبجیکٹ کا پارٹ بنا دیا۔ آبجیکٹ کیا تھا؟ ڈیٹ وصولی، ریوارڈ کیا ہے؟ ڈیٹ وصولی کا پورشن 2%۔ بات سمجھ آ گئی؟ یہ وہ کہہ رہا ہے۔ سو دا کمپنسیشن، وہ جو ریوارڈ ہے جوالا کا، مے بی a portion of the object of the work in جوالا، for instance a percentage of debt agreed upon for collection or the right to utilize for a determined period a project whose implementation is agreed upon۔ یا یہ بھی کہا جا سکتا ہے میری گاڑی ہے، جو بھی یہ چیز میری ڈھونڈ کے لائے گا اس کو میں اپنی گاڑی یا اپنا گھر اتنے دن استعمال کرنے کے لیے دے دوں گا۔ رائٹ ٹو یوز، رائٹ ٹو یوز میں دے دوں گا اپنے ایسٹ کا، تو یہ بھی ایز اے کمپنسیشن ریوارڈ بن سکتا ہے۔ وہ 4 دن کے لیے میرے مری والے گھر میں جا کے ٹھہر کے، یہ بھی ایک ریوارڈ بن سکتا ہے۔ 5/3/2/3 As a rule, entitlement to compensation is not established until the work is completed and delivered to the offerer۔ وہ کہتے ہیں یہ بنیادی اصول ہے جوالا میں کہ جب تک کام مکمل ہو کر چیز ڈھونڈ کر اس کو حوالے نہیں کر دی جائے گی اس وقت تک عامل کسی انعام کا حقدار نہیں ہوگا۔ یہ اصول ہے۔ The following are exceptions to the rule۔ ہاں کہتا ہے کہ بھی 2 چیزیں ہیں جو اس اصول سے exempt ہیں۔ اب وہ کیا ہیں؟ Where it is evident that the work undertaken by the worker belongs to someone other than the offerer and has been decreed such as the worker is entitled to the compensation۔ جائل کوئی اور تھا، چیز ڈھونڈ گئی، مل گیا، لیکن چیز کا مالک کوئی اور ہے۔ جس نے جوالا اناؤنسمنٹ کی تھی وہ مالک نہیں ہے، مالک کوئی اور ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اس صورت کے اندر کیا کیا جائے گا؟ اس صورت میں انعام اس کو دیا جائے گا۔ یہ بعد میں طے، یہ آپس میں وہ طے کریں کہ انعام کس نے دینا ہے، جائل نے دینا ہے یا مالک نے دینا ہے، لیکن اس کو انعام ملے گا چونکہ وہ کام کر کے آیا ہے۔ عامل کیسے کوئی کنسرن نہیں ہے۔ Where an accident occurs during the work undertaken by the worker causing loss that was not due to the tort or not negligence۔ tort کا مطلب ہے کہ اس نے اس چیز کو استعمال کر لیا تھا، ذاتی طور پر اس کی نیگلیجنس ہو گئی تھی، اور یا نیگلیجنس آف دا ورکر، یا عامل کی کوتاہی کی وجہ سے اس کو لاس ہو گیا، the worker is entitled to full compensation۔ تو کہتے ہیں کہ اگر اس کی کوتاہی نہیں تھی، اس کا ذاتی کوئی ایسا کام نہیں تھا جس کی وجہ سے چیز کو نقصان پہنچا، تو وہ پوری کی پوری کمپنسیشن لے گا۔ ممکن ہے جب اس کو چیز ملی، ڈھونڈنے کے بعد ملی ہی اسی کیفیت میں تھی کہ وہ چیز کو نقصان پہنچ چکا ہوا تھا، اس وجہ سے اس کو نہیں ملے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ ہاں پھر تو نیگلیجنس ہے، پھر تو جتنا بھی لاس ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا، پھر وہ ذمہ دار ہوگا۔ ہاں ریوارڈ تو ملے گا، لیکن جتنا نقصان ہوگا دیکھا جائے گا کتنا نقصان ہے کتنا ریوارڈ ہے، پھر اس کو آف سیٹ کر کے اس کو دیا جائے گا۔ نیگلیجنس کی صورت میں اس کو ریوارڈ ملے گا۔ دیکھیں ریوارڈ تو اس کا رائٹ ہو گیا، اب اس نے نیگلیجنس پر دیا۔ یہ پاسبل ہے کہ ممکن ہے اس کی نیگلیجنس کی وجہ سے لاس ہی زیادہ ہوا ہو جو اس کے ریوارڈ کو بھی کراس کر جائے۔ یہ پھر باقی کام عدالت کا ہے، وہ عدالت اس کے اوپر دیکھے گی، وہ قاضی دیکھے گا کہ اس کے اوپر کتنا کام کرنا ہے۔ It is permissible to stipulate that all or part of the compensation be paid in advance at the conclusion of the contract or thereafter, even though this is before the completion of the entire work. However, it is considered subject to accounts۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ جی مجھے کام شروع کرنا ہے، ڈھونڈنا ہے چیز کو، میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، مجھے کچھ پیسے تو دے دیں تاکہ میں کام پہ لگ جاؤں۔ تو کہتے ہیں وہ جو ایڈوانس میں کام دیے جائیں گے اس کے لیے اصطلاح استعمال کی جاتی ہے علل حساب، آن اکاؤنٹ۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھی یہ پیسے آپ کو دے رہے ہیں،
بعد میں آپ کو جو ریوارڈ ملے گا اس ریوارڈ میں سے اس کی ڈیڈکشن ہوگی. اس کو کہتے ہیں آن اکاؤنٹ. بھی بعد میں حساب کتاب کریں گے. اینڈ دا ورکر از ناٹ انٹائٹلڈ ٹو اٹ وداؤٹ دا ریئلائزیشن آف دا ریزلٹ. اگر تو وہ نتیجے نہ نکل سکے اور وہ چیز نہ ڈھونڈ لایا یا وہ کام نہ کر سکا جو ریوارڈ کے لیے تھا, تو پھر یہ جو اس نے ایڈوانس رقم لی ہوگی اس کے اوپر اس کو حق ثابت نہیں ہوگا. تو ہوگا کیا؟ the offerer having the right to reclaim it if the worker is not realized. اگر کام نہیں ہو سکا تو پھر وہ کہے گا کہ جو ایڈوانس تم نے پیسے لیے تو میرے واپس کرو. بات سمجھ آ گئی؟ تو یہ اس کا چلو.